علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ کہاوت ہے بہت ہی پیاری کہ مرغی نہ کھائیں اس کے انڈے کھائیں. مرغی تو ایک ہی دم 10 منٹ میں ختم ہو جائے گی, تو اس کے انڈے وہ جب تک زندہ رہے گی کھاتے رہیں گے آپ. اسی طرح ایک اور کہاوت ہے کہ کسی مجنون کو مچھلی نہ کھلائیں بلکہ مچھلی پکڑنا سکھائیں تاکہ وہ عادی مجرم بلا وجہ سوال کرنے والا نہ ہو. اسی لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی یہ ایک واقعہ ہے. صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرمایا کہ آپ کوئی چیز لے آؤ, اس کو بیچو, بیچ کر ایک کلہاڑی خریدو اور مدینہ دیہات سے جو ہے لکڑیاں کاٹو اور بازار میں آ کر بیچو, خرید و فروخت کا کام کرو. ایگزامپل جو ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی موجود ہے, تو اسی لیے اللہ پاک ہمیں سمجھ عطا فرمائے. السلام علیکم.